بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 15 مئی بروز اتوار 2023، یہ والے واشنگ میں، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ نماز پڑھی جاتی ہے، اور واشنگ کی سمیل کی وجہ سے پرسکون طریقے سے نماز ادا نہیں کی جا سکتی. اس کے سلسلے میں ریکویسٹ کی گئی، اور یہ ساتھ والی جو جگہ ہے وہ واش روم کے لیے ہمیں مسجد کو ڈونیٹ کر دی گئی ہے. اس سلسلے میں انشاءاللہ آج اس کی اوپننگ ہے. یہ مسجد کا فرنٹ، اور یہ بالکل ساتھ جگہ، یہ وہ جگہ ہے یہاں پر سنگ بنیاد رکھا جائے گا. یہ سب لوگ ویٹ کر رہے ہیں، ان شاء اللہ اللہ پاک نے یہ مسجد کے لیے جگہ دے دی ہے. یہ مسجد کے نمازی صاحب میری کچھ پیسہ بڑی کر رہے ہیں، واش روم، نئے واش روم اور وضو والی جگہ کا سنگ بنیاد رکھا جائے گا انشاءاللہ. یہ امتیاز چیمہ صاحب ہیں، ریٹائرڈ ڈی ایس پی، انہوں نے ان کا یہ گھر ہے ساتھ، یہ ان کے بیٹے ہیں علی امتیاز چیمہ صاحب، انہوں نے یہ جگہ وقف کر دیا ہے مسجد کے نام. ماشاء اللہ، اللہ پاک ان کو، ان کے والدین کو جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، انہوں نے ان کے اصال ثواب کے لیے یہ جگہ وقف کر دی ہے. اللہ پاک ان کو اجر دے. یہ سائڈ ہے، یہاں پہ وضو کے لیے ٹوٹیاں لگائی جائیں گی. یہ دیوار اور اس طرف جو ہے واش روم بنائے جائیں گے، اور یہ ساتھ فلٹر کے لیے جگہ فکس کر دی گئی ہے. یہ ماشاء اللہ مسجد کے نمازی بیٹھے ہیں، یہ سب آج سنگ بنیاد رکھیں گے. یہ سب کے لیے خوشی کا دن ہے ماشاء اللہ. آج بہت دیرینہ مسئلہ تھا، یہ سب یہ تمام صاحب ہیں، ان کی کوششوں سے، ان کی کاوش، خصوصی کاوش سے یہ مسئلہ حل ہو گیا. آج یہ ساتھ گھر امتیاز احمد چیمہ صاحب، ریٹائرڈ ڈی ایس پی ہیں، یہ ان کے بیٹے کھڑے ہیں. یہ اپنی گور یہ انہوں نے امتیاز چیمہ صاحب، یہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ علامہ صاحب ہیں، یہ دوسری اینٹ لگا رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ سچو اعظم صاحب ہیں، یہ تیسری اینٹ لگا دی ہے بنیاد کے لیے ماشاء اللہ. یہ سر یہ تام صاحب خود چوتھی اینٹ لگا دی ہے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سب بہت ایکسائٹڈ ہیں، یہ زمان ہے، یہ نمازی ہیں مسجد کے، انہوں نے پانچویں اینٹ لگا دی. یہ ڈاکٹر صاحب شٹی وہ لگا رہے ہیں ماشاء اللہ. یہ ماشاء اللہ پرویز چیمہ صاحب، یہ ساتویں اینٹ لگا دیے ہیں. پکے نمازی ہیں، یہ مسجد کے ناظم ہیں بابا جا صاحب. ایک منٹ اشرف، ایک منٹ اشرف، ایک منٹ. نواز صاحب ہیں، یہ نمازی ہیں، انہوں نے اینٹ لگا دی. یہ اشرف صاحب ہیں، رحمان صاحب، یہ انہوں نے مسجد کی دیوار میں اینٹ لگا دی.
ادھر ماشاءاللہ جی اے جی سعید بٹ صاحب ماشاءاللہ اپنے دستے مبارک نال ہٹ رکھ دے پئے نے جی دو رکھیاں نے جی انہوں نے ماشاءاللہ جی ایک میرے حصے دے ماشاءاللہ اے سردیاں دے حصے دے سعید بٹ صاحب رکھ دے پئے نے ماشاءاللہ جی سرجیاں دی کاوشاں نے سعید بٹ صاحب دیاں ڈاکٹر ظفر صاحب دی ماشاءاللہ ماشاءاللہ علی امتیاز چیمہ صاحب ہیں جنہوں نے ڈونیٹ کی ہے یہ وقف کی ہے جگہ تو یہ وہ اپنے ہاتھوں سے اس کا سنگ بنیاد رکھ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ ہماری مسجد کی اسپیشل مستری ہیں تو دوسری دیوار ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ راحت مستری علامہ ناصر صاحب علامہ ناصر نہیں ہماری مسجد کے روح رواں ماشاء اللہ سنجے بنیاد رکھ رہے ہیں یہ بابا جا صاحب ہیں یہ مسجد کے ناظم ہیں ان کو صاحب چیئرمین صاحب کہتے ہیں یہ چیئرمین صاحب نے ماشاء اللہ آپ سب مل کے دعائے خیر کر رہے ہیں مالک مولا جو جواب مسجد کی خدمت کر رہے ہیں مالک مولا ان کی خدمت کو اپنی بار بحالیہ میں شرف و قبولیت عطا مالک مولا جو احباب مسجد کا تعاون کر رہے ہیں مالک مولا ان کے مال میں جان میں برکتیں عطا کرنا مالک مولا جن جن احباب نے مسجد کو آباد کرنے میں اپنی صحیح فرمائی مالک مولا ان کے گھروں میں آبادیاں عطا فرما نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی کہ جس نے مسجد میں ایک اینٹ کے برابر بھی تعاون کیا اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے محل تیار فرما دیا مالک مولا جس کسی نے بھی مسجد کی آبادی میں تعاون کیا کسی طرح سے بھی دام میں دل میں سکھ نے کسی طرح سے بھی تعاون کیا مالک مولا ان کے لیے جنت میں محلہ کا بات بالخصوص جن احباب نے اس جگہ کو وقف کیا مسجد کے لیے مالک مولا ان کے والدین کے لیے بخشش کا ذریعہ مالک مولا خود ان کے لیے بخشش کا ذریعہ مالک مولا اس مسجد شریف کو تا قیام قیامت احمد الآباد تک آباد و شاد کر مالک مولا اس مسجد میں زیادہ زیادہ نمازیوں کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما خدمت قرآن کرنے کی توفیق عطا فرما جو بچے یہاں سے پڑھ کے گئے با عمل عالم دین بننے کی توفیق عطا فرما مالک مولا حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا بھی خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما ہر بڑے کا ادب کرنے کی ہر چھوٹے کی شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما اللہم ربنا یسر لنا امورنا
أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا وحسن لنا مقاصدنا مقاصد الدين والدنيا والآخرة. اللهم مقاصد هؤلاء الأحباب ومقاصد من أوصاني بالدعاء إليك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم بجاه من جعلته رحمة للعالمين وبتصدق عبادك الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأحبابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. یہ واش روم کی جگہ کے لیے افتتاح کرنے کا ٹائم ہو گیا. قاری صاحب الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید النبی کریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم ربنا تقبل منا جميع الاعمال الصالحه يا ارحم الراحمين. اللهم واوصي اصحاب هذه الكريم الاعمال الصالحه الى ارواح جميع الانبياء والمرسلين، وخصوصا بالخصوص الى سيدنا وحبيبنا وطبيبنا امام الانبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه اجمعين. اللهم الى ارواح جميع متعلقي هؤلاء الاحباب والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات من الجنه والناس يا ارحم الراحمين. مالك مولا جن احباب نے مسجد کی خدمت کی، مالک مولا برکتیں اور ترقیاں عطا فرما، مالک مولا ان کے لیے رزق حلال کے مزید آسان اور وسیع فرما، مالک مولا جس کسی نے بھی جس طرح سے بھی مسجد سے تعاون کیا مالک مولا نے خیر برکتیں اور آسانی عطا فرما. میرے مالک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے پاس تھا محفوظ کہ جس نے مسجد میں ایک پرندے کے گھونسلے کے برابر بھی خدمت کی اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محلت عطا فرما. مالک مولا ان تمام احباب کے لیے جنتوں میں محلات کی طرح، مالک مولا جو تیرے گھر کی آبادی کے لیے کوشش کرتے ہیں ان کے گھروں میں آبادی عطا فرما. مالک مولا یہاں بچے پڑے انہیں باعمل عالم دین بننے کی توفیق عطا فرما. میرے مالک اسی طرح خدمت دین کے لیے ہمیں کوشش کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. مالک مولا جس کسی نے بھی جس طرح سے بھی تعاون کیا ان کے والدین کے لیے ان کے لیے اسے بخشش کا ذریعہ بنا، مالک مولا بخشش کا ذریعہ بنا. ہمارے والدین کو اس جہان میں کروٹ کروٹ راحتیں اور رحمتیں عطا فرما. اللهم ربنا یسر لنا امورنا امور الدین والدنیا والآخرہ. اللهم ربنا وحسن لنا مقاصدنا مقاصد الدین والدنیا والآخرہ. اللهم مقاصد هؤلاء الاحباب ومقاصد من اوصاني بالدعاء اليك يا ارحم الراحمين. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. زندگی دا اس دا پتہ نہیں.